मेट्रो ऑरेंज लाइन ट्रेन पैसा खाने वाली डाइंग बन गई। मंसूबे की लागत पर 44 अरब 71 करोड़ रुपए का इजाफा। महकमे खजाने के अहम इंकशाफात के दस्तावेजात लाहौर न्यूज पर। ऑरेंज लाइन पर 43 अरब, अलाइड वर्क्स पर मजीद 50 करोड़ खर्च होंगे। जैन मंदिर अंडरपास पर 15 करोड़, फुटपाथ और सड़कों की तामीर 10 करोड़ में होगी। मेट्रो ऑरेंज लाइन मंसूबे की इब्तदाई लागत 1 खरब 65 अरब मुख्तस की गई। मुख्तलिफ औकात के दौरान इसकी लागत में 80 अरब रुपये इजाफा किया गया। मजमू लागत 2 खरब 45 अरब तक पहुँच गई। इस सफेद हाथी नुमा मंसूबे पर 2.5 अरब खर्च हो चुके हैं। ताज़ा इजाफे से लागत 2 खरब 90 अरब तक पहुँच जाएगी। पहले लाहौर के लिए खुशखबरी, शौकत खानम फ्लाईओवर आम ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। जोहर टाउन से रावण रोड तक कोई सिग्नल नहीं होगा। खयाबान फिरदौसी से अल्लाहू चौक जाने वाली ट्रैफिक के लिए भी सिग्नल फ्री रास्ता। शहरा नजरिया पाकिस्तान से वाबरा टाउन तक भी सिग्नल फ्री। दूरिया फ्लाईओवर खुलने के साथ ही शौकत खानम चौक के ट्रैफिक सिग्नल्स खत्म। मंसूबे का आगाज 15 जनवरी को हुआ। 82 करोड़ रुपये लागत आई। स्टूडेंट्स के लिए भी और यहाँ के रहायशियों के लिए भी एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, क्योंकि हम यहाँ से तकरीबन 4-5 साल से गुजर रहे हैं और हमने बहुत ही मुश्किलात का सामना किया है, और अब बड़े अरसे बाद जाके हमें एक सेटिस्फेक्शन मिल रही है कि गवर्नमेंट ने इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया हमारे लिए, और अब हमें यूनिवर्सिटी आने में, यूसीबी आने में भी कोई मसला नहीं होगा। पहले इधर जो ट्रैफिक थी बड़ी ब्लॉक रहते थे, लेकिन ये फ्लाईओवर जब से बनाया है तो इसकी वजह से अब जो ट्रैफिक का मसला है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो गया। अल्लाह का शुक्र, आसानी हो गई यहाँ के लोकल्स के लिए बहुत ज़्यादा, तो अभी बहुत अच्छा हो गया है। ट्रैफिक की आप देख रहे हैं कि स्ट्रक नहीं हो रही, ट्रैफिक चल रही है, तो ये बड़ा अच्छा है इसका इम्पैक्ट। एहतजाज में सरकारी और निजी अमला को नुकसान पहुंचाने का मामला मुख्तलिफ थानों में दर्ज। 11 मुकदमात में 121 अफराद नामजद। पुलिस ने 60 अफराद को गिरफ्तार किया, जबकि इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने तहरीके लबैक पाकिस्तान के 8 कारकुनों को 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया। मुजाहरीन के हालिया धरने और एहतजाज का मामला हुकूमत केसेस पर लाइन ऑफ एक्शन तय करने के लिए मैदान में कूद पड़ी। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुजदार ने वजीर कानून बशारत राजा की सरबराही में आला सतह की कमेटी कायम कर दी। कमेटी धरने और एहतजाज के दौरान दर्ज होने वाले केसेस का जायजा लेगी। धरने के दौरान क्या नुकसान हुआ, कितने अमलाक की तोड़फोड़ हुई, कितनी गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को जलाया गया, विफाक ने पंजाब हुकूमत से आज रात तक तमाम तफसीलात मांग ली। फवाद चौधरी ने कहा नुकसान का मुदावा किया जाएगा। रेड़ी और रिक्शा वालों से सलूक मुजाहरीन की अखलाकी पस्ती का सबूत है। एहतजाज के दौरान केले बेचने वाले बच्चे का नुकसान हुकूमत ने पूरा किया। वज़ीर इत्तला'आत की PID में प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म आशिक़े रसूल हैं, किसी से सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं। मक्का मदीना में जूतों के साथ कदम नहीं रखा। फसाद फिल अर्ज़ बरपा करने वाले कुछ सियासतदानों को खला में भेज देना चाहिए, यही उनका बेहतर इलाज है। वज़ीर इत्तला'आत के मुखालफीन पर ताबड़तोड़ हमले। कहा ओपोजिशन कहती है NRO, हम कहते हैं NARO, किसी को NRO नहीं देंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद केले बेचने वाला बच्चा अपना माली नुकसान पूरा होने पर इंतहाई खुश, बोला अपनी जान के साथ गधे को भी बचाना चाहता था। मुझे पता नहीं किसी ने किया, मैं अपनी रेडी लेकर बच्ची जाऊंगा, सारे केले उन लोगों ने मेरे छीन लिए हैं। मुझे पता नहीं था, मैं अपनी जान और अपने गधे को बचाना चाहता था, लेकिन उन लोगों ने सारे केले, पता नहीं कौन थे उन लोगों ने केले छीन लिए। सूबे भर के डिप्टी कमिश्नर्स को वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स और स्कीमों के 7 रोज में रजिस्ट्रेशन करके रिपोर्ट पेश करने की हदायत। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की जेर सदारत साफ पानी की फ्राहमी के लिए आला सतह अजलास में अहम फैसले। चौधरी मोहम्मद सरवर कहते हैं कि शहरियों को साफ पानी की फ्राहमी हुकूमत की अवलिन तरजीह है। रिहायशी स्कीमों में प्लाटों के रूल्स के बरक्स इस्तेमाल पर कार्रवाई का फैसला। एडिशनल डायरेक्टर जनरल LDA की जेर सदारत अजलास। LDA के तमाम स्कीमों में प्लाट की फहरिस्तें 1 हफ्ते में तैयार करने का हुक्म।
اجلاس میں مفاد عامہ کے الاٹ شدہ خالی پلاٹس کی فہرستیں بھی تیار کرنے کے ہدایات۔ لیسکو کو سٹاف کی شدید قلت کا سامنا، گریڈ 7 سے 17 تک کی 3,838 اسامیاں خالی، انتظامی امور بری طرح سے متاثر، 7 کیٹیگریز میں 2,316 افسران اور ملازمین کی اشد ضرورت، لیسکو نے فوری بھرتیوں کے لیے جی ایم پیپکو کو خط لکھ دیا۔ ایس ایچ او رنگ محل کی گاڑی پر مریض کے قریب فائرنگ، ایس ایچ او زاہد محمود راٹھور اپنے محافظ اور ڈرائیور کے ساتھ قتل، ملزم موقع فرار، واردات سے فرار، مقتول انسپیکٹر کے بھائی کو بھی قتل کیا جا چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے واقعے کا نوٹس لیا، آئی جی کو تمام پہلوؤں کا جائزہ لے کر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایات۔ نیا پاکستان مگر روایات وہی پرانی، دہی مرکز صحت ٹرائیون کی غفلت کا ایک اور واقعہ سامنے آیا، ڈاکٹرز کی لاپرواہی سے خاتون نے سڑک پر بچے کو جنم دیا، عابدہ پروین کو زچگی کے لیے ہسپتال لے کر آئے، ڈاکٹرز نے باہر نکال دیا، لواحقین کا الزام۔ بلدیاتی الیکشن جماعتی بنیادوں پر ہوگا، وزیراعظم نے مسودہ بل کی منظوری دی، اختیارات چھوٹے طبقے کے بلدیاتی نمائندوں میں بانٹے جا رہے ہیں، ضلع ناظم کے اختیار میں پولیس نہیں ہوگی، دفعہ 144 لگانے کا اختیار ہوگا، سینئر وزیر بلدیات عبدالعلیم خان، نون لیگی میرے گھر کے سامنے احتجاج کریں، کھانا بھی فراہم کروں گا۔ ریلوے کی نجکاری پالیسی کسی صورت منظور نہیں، تمام کیٹیگریز کے سٹاف کو اپ گریڈ کیا جائے، خالی اسامیوں پر ریلوے ملازمین کے بچوں کو 50% کوٹا دیا جائے، ریلوے ورکرز یونین کے زیر اہتمام ریلوے ہیڈ کوارٹرز میں مزدور کنونشن، یونین کے مرکزی صدر چودھری انور اور ملک ظفر اعجاز کی شرکت۔ سینٹ کی دو خالی نشستوں پر ضمنی الیکشن، مسلم لیگ نون نے اپنے امیدوار میدان میں اتار دیے، جنرل نشست پر ساؤتھ مجید اور خواتین کی نشست پر سائرہ افضل تارٹ کو ٹکٹ جاری کیا گیا، ٹکٹ صدر پارٹی شہباز شریف کے دستخط کے بعد مرکزی سیکرٹریٹ سے جاری کیے گئے، دونوں نشستوں پر پولنگ 15 نومبر کو پنجاب اسمبلی میں ہوگی۔ یونیورسٹی میں لیے جانے والے پریکٹیکلز میں اب جامعہ کے ٹیچرز نگرانی نہیں کریں گے، امتحانات کو شفاف بنانے کے لیے تمام پروفیشنل پریکٹیکل امتحانات میں انٹرنل ایگزامینرز ختم کرنے کا فیصلہ، سفارشات پیش کرنے کے لیے پروفیسر رخشندہ رحمان کی سربراہی میں کمیٹی قائم، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے سنڈیکیٹ کا 54واں اجلاس، میڈیکل کالجز کے نصاب کو جدید بنانے، اخلاقی اور انسانی اقدار کی تعلیم شامل کرنے کا بھی فیصلہ۔ جامعات کے ایکٹ میں سے پرو چانسلر کا عہدہ ختم کر کے اعلان پر عمل نہ ہو سکا، ایک ماہ سے زیادہ عرصہ بیت گیا مگر تاحال کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، ایکٹ میں ترمیم کے لیے تجویز کردہ کمیٹی کی منظوری وزیر اعلی ہاؤس سے نہ مل سکی، نئے ایکٹ کے تحت جامعات کے سنڈیکیٹ میں سیاسی نمائندوں کی تعداد کم ہوگی۔ والڈن روڈ پر 4 انچ قطر کی مین پائپ لائن کی مرمت کا معاملہ، محکمہ سوئی گیس کے شہر کے مخصوص علاقوں میں بڑا شٹ ڈاؤن کرنے کی تیاریاں، ایڈن کاٹیج، مین بولیور ڈیفنس، نیو اقبال پارک، کورے پن، نیو سپر ٹاؤن میں 8 نومبر کو صبح 10 بجے سے 9 نومبر صبح 10 بجے تک گیس بند رہے گی، نوٹیفیکیشن جاری۔ حکومت کی جانب سے گیس ٹیرف سے متعلق فیصلے پر عمل نہیں کیا گیا، پنجاب میں پہلے ہی 100 ٹیکسٹائل ملز بند ہو چکی ہیں، وزیراعظم ای سی سی کے فیصلے پر منوان عمل کرائیں، ہمیں 28% قدرتی گیس دی جاتی تھی، قائم مقام چیئرمین اور پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن علی احسان اور دیگر عہدیداروں کی پریس کانفرنس۔ انٹر اسکول اور کالجز گیمز کا انعقاد، انٹر پروفیشنل گیمز کی آڈٹ رپورٹ جمع نہ کرانے پر پنجاب سپورٹس بورڈ کا پنجاب سٹیڈیم دینے سے انکار، انٹر اسکول اور کالجز گیمز 16 سے 20 نومبر تک ہونی ہیں، ذرائع کے مطابق سپورٹس بورڈ نے پنجاب اولمپک سے سابق حساب مانگا ہے، آڈٹ رپورٹ جمع کرانے پر سٹیڈیم دے دیا جائے گا۔
پیانجن یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی کے نئے داخل ہونے والے طلباء کے اعزاز میں تقریب، صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کے بطور مہمان خصوصی شرکت، فیکلٹی ممبران اور طلباء کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ استاد کے احترام کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا، میاں اسلم اقبال۔ سپاہی مقبول حسین کی کہانی سن کر آپ دیدہ ہو گیا تھا۔ 40 سال قید میں رہنے پر بھی پاکستان مردہ باد کا نعرہ نہیں لگایا، زبان کٹ جانے کے بعد بھی اپنے لہو سے پاکستان زندہ باد کی آواز اٹھائی۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کا سپاہی مقبول حسین کی زندگی پر مبنی ڈرامہ کی تقریب میں خطاب، کہا جس فوج میں سپاہی مقبول جیسے ہیرو ہوں ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ صدر بادامی باغ لوہا مارکیٹ شیخ حیدر حسین کے صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کے اعزاز میں تقریب، عبدالرزاق ببر، ملک طیب محمود، میاں یونس، اختر خان نیازی اور دیگر نے شرکت کی۔ مجاہد مقصود بٹ نے حکومت سے ود ہولڈنگ ٹیکس فوری ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایوان نور بینکویٹ ہال جوہر ٹاؤن میں ریل اسٹیٹ ڈیلرز ایسوسی ایشن کی تقریب، حلف برداری، فیصل ٹاؤن، لنک روڈ، مولل ٹاؤن ایکسٹینشن کے عہدیداروں نے حلف اٹھایا۔ صدر پاکستان فیڈریشن آف ریلیٹیوز میجر ریٹائرڈ رفیق حسرت، نائب صدر پنجاب فیڈریشن آف چودھری شفقت بندیشہ، طاہر مسعود، احسان چودھری اور دیگر نے شرکت کی۔ اور پاکستان کی ثقافت کے سب رنگ ڈاچی فیسٹیول کے سنگ تیسرے اور آخری روز رونے کے عروج پر پہنچ گئی۔ کسی نے جیولری خریدی تو کسی نے رنگ برنگے ملبوسات، دستکاری کی اشیاء کے سٹالز پر بھی رش۔